अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानियों, मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ दरूद आका दो जहां नबी मेहरबान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी थी और एन वक्त पर बुशरा बीबी की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को कैंसिल कर दिया गया और अली अमीन गंडापुर और उनके साथ उमर अयूब आके बराजमान हो गए। किसने बुशरा बीबी को प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करने दी? बुशरा बीबी की प्रेस कॉन्फ्रेंस ना करने की वजूहात क्या है? पसे पर्दा पीटीआई के क्वार्टर्स में क्या चल रहा है? ये तमाम तो डिटेल्स आज के इस व्लॉग का हिस्सा होंगी, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने डी चौक में शहीद और जख्मी कारकुनान की फहरिस्त जारी कर दी है। 28 लोग क्रिटिकली इंजर्ड बताए जा रहे हैं, 2 कैजुअलिटीज भी रिपोर्ट हो रही हैं, लेकिन नंबर मुतजाद है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इससे ज्यादा का नंबर कोट कर रही है कैजुअलिटीज का, और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने जुडिशियल इंक्वायरी का मुतालबा भी कर दिया है कि डी चौक में जो कुछ हुआ वो स्ट्रेट फायरिंग हुई, सीधी सीधी गोलियां चलाई गई, हैंड ग्रेनेड्स का इस्तेमाल किया गया और कैजुअलिटीज जो है वो अंडर रिपोर्टेड है। रिपोर्टेड कैजुअलिटीज बहुत बड़ी तादाद में हो सकती हैं और ये क्लेम कर रहे हैं कि वो को फेरिस्त जल्दी जारी कर देंगे। लेकिन मेरा एक सवाल है कि सब कुछ लुटा के होश में आए तो क्या हुआ? अब पछतावत क्या होवत जब चिड़ियां चुग गई खेत, यानी अब पछताने का अब कोई फायदा नहीं है। फायदा इसलिए नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो क्रैक्स हैं वो वाजे हो गए हैं। जो एक ब्रीदिंग स्पेस या किसी जगह पर कहीं कोई अपॉर्चुनिटी मौजूद थी जिसको कैपिटलाइज किया जा सकता था, तो वो दरवाजा, या यूं कहिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वो कुल्हाड़ी अपने पाँव पे मारी है और वर्कर्स का, सपोर्टर्स का जो ट्रस्ट है वो भी लूज किया है। मैं इस मामले पर आता हूं, लेकिन अभी थोड़ी देर पहले विफाकी काबीना का इजलास इख्तिताम को पहुंचा और कैबिनेट मीटिंग से वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब खिताब कर रहे थे और वो ये कहते हैं कि अब वक्त आ गया है कि सख्ती मजीद बढ़ाई जाए। अब विफाकी हुकूमत क्या सख्ती बढ़ा सकती है? इस्टेब्लिशमेंट क्या करने जा रही है? एक इम्प्लीकेशन तो अभी देखने को मिला है और उसमें यह हुआ है कि इमरान खान के अगेंस्ट 9 मई के 8 मुकदमात के अंदर जमानत खारिज कर दी गई है और जो फैसला लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने महफूज किया था वो महफूज करदा फैसला सुना दिया गया है, जिससे साफ जाहिर हो रहा है कि इमरान खान पर 9 मई के केसेस में जो घेरा है वो तंग किया जा रहा है। मुश्ता बीबी पर केसेस का इंदराज हो चुका है, अली अमीन गंडापुर पर केसेस हैं और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप है उसके ऊपर दर्जनों मुकदमात, नए मुकदमात कायम कर दिए गए हैं। अच्छा, दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ लोग आपस में बाहम दस्तो गरीबा भी हैं, एक दूसरे को मुर्दे इल्जाम भी ठहरा रहे हैं। पर्टिकुलरली जो पंजाब की लीडरशिप है अब वो अपना गम गलत करने की कोशिश कर रही है। एक बड़ा लंबा चौड़ा मैसेज है वो इस वक्त मेरे सामने है और मैं उसके बाद आऊंगा कि इस्तीफा कहां से आया है और कौन दे रहा है। ये आमिर मुगल साहब हैं इन पर्टिकुलर, उन्होंने एक ट्वीट की है और उसके ऊपर एक बहुत लंबा मैसेज इमरान खान साहब के नाम भेजा है। अच्छा, आमिर मुगल, मैं आपको ये बता दूं कि ये इनका ताल्लुक तो वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से है और जब भी कोई प्रोटेस्ट होता है ये फ्रंट लाइनर होते हैं, खड़े हुए होते हैं, कैदोबंद की सोबतें भी बर्दाश्त करते हैं, सबसे पहले गिरफ्तार भी होते हैं, मार भी खाई है इन्होंने। अब वो जज्बाती अंदाज के अंदर इमरान खान को क्या कह रहे हैं, वैसे तो मुर्शिद कहकर पुकारे इमरान खान साहब को, ये मैसेज पढ़ने के और सुनने के, देखने के लायक है, इसलिए मैं आपके सामने रख रहा हूं। कहते हैं, मुर्शिद टैग कर रहे हैं इमरान खान साहब को, इमरान खान पीटीआई। मुर्शिद, आपने हमें खाली हाथ अपना हक मांगने इस्लामाबाद पहुंचने का हुक्म दिया था। मुर्शिद, हम बिल्कुल निहत्ते खाली हाथ पहुंचे। मुर्शिद, न खाने का बंदोबस्त था, न पीने का, न नवंबर की सर्द रात में किसी गर्म बिस्तर का। मुर्शिद, सर्द रात की अखबस्ता सर्दी में ठिठरते हमने सिर्फ इस उम्मीद पर 2 रातें बसर की कि फतह का सूरज तुलू होगा तो हम अपने दुख भूल जाएंगे। मुर्शिद, हमें धोखे से मारा गया। मुर्शिद, हमें धोखे से मारा गया, वरना हम शायद खाली हाथ भी इतनी जल्दी मार ना खाते। मुर्शिद, रेंजर्स ने हमें पहले एतमाद में लिया कि तुम हमारे भाई हो, हम तुम्हारा साथ देंगे, तुम्हारे साथ खड़े हैं, हम तुम्हारे साथ लड़ेंगे नहीं। मुर्शिद, कंटेनर की तीसरी मंजिल पर हमने रेंजर्स के जवानों से गले मिलकर पाक फौज जिंदाबाद के नारे लगाए। मुर्शिद, फिर अचानक रेंजर्स के जवानों ने हम पर कंटेनर के ऊपर ही हमला कर दिया। मुर्शिद, हमें कंटेनर की तीसरी मंजिल से नमाज की हालत में नीचे फेंक दिया गया। मुर्शिद, आपका फरमान है कि अफवाज पाकिस्तान तो आपसे भी ज्यादा इस मुल्क के लिए जरूरी हैं। मुर्शिद, हम तो आप समेत बेगुनाह कैदियों की रिहाई मांग रहे थे। मुर्शिद, हम तो इलेक्शन डकैती के जरिए जो मुसल्लत महंगाई की जिम्मेदार नाजायज हुकूमत है उसके खात्मे का मुतालबा लेकर
غیر مسلح نکلے تھے. مرشد ہم سمجھے ہم پر صرف آنسو گیس شیل اور ربڑ کی گولیاں برسائی جائیں گی. مرشد فوج اور پولیس نے ہماری آنکھوں کے سامنے، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، مرشد فوج اور پولیس نے ہماری آنکھوں کے سامنے ہمارے سینکڑوں ساتھیوں کو سر اور سینے پر سیدھی گولیاں ماری، اسٹریٹ فائر کیا. مرشد کیا اب بھی ہم خالی ہاتھ مزاحمت کریں؟ اب سوال ہو رہا ہے کہ اب بھی ہم خالی ہاتھ مزاحمت کریں؟ مرشد کیا اب بھی بندوق اٹھانا فرض نہیں ہوا ہے؟ مرشد ہم پر بہت ظلم ہوا ہے، مرشد ہم پر قیامت ڈھائی گئی ہے، مرشد اسلام آباد میں کربلا بپا کی گئی ہے، مرشد آپ کی یوتھ کو، آپ کے نوجوانوں کو رینجرز اور پولیس نے جو ہے چن چن کر سروں پر گولیاں ماری ہیں. مرشد ماؤں کے ارمانوں سے پلے سینکڑوں جوانوں کو گولیوں سے چھلی کر دیا گیا ہے. مرشد سینکڑوں سہاگنوں کے سہاگ اجاڑ دیے گئے ہیں. مرشد جنرل عاصم منیر کے حکم پر ہمیں گولیوں سے بھون دیا گیا. مرشد کیا اب بھی مسلح جدوجہد فرض نہیں ہے یا اب بھی ہتھیار نہ اٹھائیں؟ اور وہ کہتے ہیں مرشد کیا اب بھی اس قوم کا نوجوان اسی طرح جان نچھاور کرتا رہے گا؟ اب یہ جو دکھ بھری داستان عامر مغل صاحب سنا رہے ہیں، یہ عمران خان صاحب کو سنا رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نہتے نکلے تھے اور ہمیں مارا گیا، سینکڑوں کارکنان کے اوپر اسٹریٹ فائر کیے گئے. اب پی ٹی آئی پر یہ واجب بھی ہے، لازم بھی ہے کہ جہاں سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن جوڈیشل انکوائری کا مطالبہ کر رہی ہے تو پی ٹی آئی بھی ان سب ورکرز کے نام سامنے لے آئے کہ کیجویلٹیز کن لوگوں کی ہوئی ہیں، ان کی آئیڈینٹی بھی لے آئے. اور الٹیمیٹلی ظاہر ہے اب یہ انصاف پھر عدالتوں سے بھی لینا ہے. ایک عدالت یہاں ہے، ایک عوام کی عدالت ہے، اور ایک عدالت میرے رب کی عدالت ہے جو روز محشر بپا ہوگی، اور وہاں پتہ چلے گا کہ کیا ہوا تھا، کس نے ظلم ڈھایا تھا، کس نے قہر ڈھایا تھا، کون سچ بول رہا تھا، کون پروپیگنڈا کر رہا تھا، کون جھوٹ پر اپنی دکان چمکا رہا تھا. لیکن امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جو کچھ ہوا ہے ظاہر ہے وہ فریڈم آف ایکسپریشن کے تو خلاف ہے، رائٹ ٹو پروٹیسٹ کے خلاف بھی ہے، لیکن حکومت اپنی جگہ پر یہ کہتی ہے کہ آتشی اسلحہ لے کر لوگ آ رہے تھے. سوال یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے اسٹریٹجی کے اندر غلطی کہاں کی ہے؟ کیونکہ جو ورکر ہے عمران خان کا، جو ٹائیگر ہے، وہ نالا کیوں ہے؟ آج جو پریس کانفرنس ہونی تھی اس کی تیاریاں ہو گئی. بشرا بی بی کو اور علی مین گنڈاپور کو پریس کانفرنس کمبائنڈ کرنی تھی. ورکرز بہت بڑی تعداد کے اندر آ گئے. پریس کانفرنس کا منظر نہیں تھا بلکہ ایک جلسے کا منظر ہو گیا. چارج تھا کراؤڈ اور انتظار کیا جا رہا تھا. اچانک سے جو گارڈز ہیں وہ سٹیج کے اوپر آتے ہیں، لوگوں کو پیچھے ہٹاتے ہیں. بتایا جاتا ہے کہ بشرا بی بی آ رہی ہیں. وہ پریس کانفرنس جو چند منٹ کی دوری پر ہونی تھی، وہ پریس کانفرنس کئی گھنٹے گزر جانے کے بعد ہوتی ہے، اور اس میں بشرا بی بی تو نہیں آتی لیکن عمر ایوب آ جاتے ہیں. اور ذرائع اس بات کا دعویٰ کر رہے ہیں کہ پہلے علی امین گنڈاپور کے ساتھ تلخ کلامی ہوئی اس پریس کانفرنس پہ. گنڈاپور صاحب نے کہا کہ آپ نہیں بیٹھیں گی. پھر عمر ایوب نے انٹروین کیا اور مداخلت کر کے بشرا بی بی کو رکنے کا کہا کہ آپ اس پریس کانفرنس پہ خدا کا واسطہ نہ جائیں، کیونکہ بشرا بی بی ذرائع بتا رہے ہیں کہ بضد تھی کہ وہ پریس کانفرنس میں بیٹھیں گی. اور پھر بشرا بی بی کو روک کے عمر ایوب صاحب اس پریس کانفرنس میں آئے اور بتایا یہ گیا کہ تاثر اس سے یہ جائے گا کہ آپ واقعی پولیٹیکل ہو گئی ہیں، آپ نے پاکستان تحریک انصاف کی سیاسی کمان سنبھال لی ہے، اب بس کیجیے، آپ نکلی تھی، اب آپ کو پریس کانفرنس نہیں کرنی ہے. خدا ہاتھ جوڑ کے بشرا بی بی کو روکا گیا ہے. تو اس وقت پی ٹی آئی کے اندر ریزنٹمنٹ تو ہے ہی، لیکن خلیج بھی بہت زیادہ ہے، ڈفرینسز بہت زیادہ ہے. اس کے ساتھ ساتھ امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اب جہاں ہاؤس ان آرڈر کرنے کی ضرورت ہے، دوبارہ پریپیئرڈنس کی ضرورت ہے، تیاری کی ضرورت ہے، وہیں اب پہلے سے زیادہ بڑے ہکپس اور ہرڈلز کو عبور کرنے کی ضرورت بھی ہوگی اگر پی ٹی آئی کو مومنٹم بنانا چاہتی ہے. نہ صرف انٹرنلی اپنے لوگوں کی سپورٹ کو بحال کرنا پڑے گا، بلکہ حکومت اب جو نئی سختیاں عائد کرنے جا رہی ہے، جو وفاقی کابینہ سے خطاب کرتے ہوئے شہباز شریف صاحب نے بتا دی ہیں، اب اور بھی زیادہ جو ہے پی ٹی آئی کو تیاری کی ضرورت ہوگی. لاسٹلی پیر سلمان راشدی صاحب ہیں، یہ سی ٹی پی 38 کامن کے سول سرونٹ ہے، اور ان کا استعفیٰ گورنمنٹ آف پاکستان سے، یعنی سول سروس آف پاکستان سے انہوں نے ریزگنیشن دے دیا ہے، اور یہ کہہ کر دیا ہے کہ جو قیامت صغریٰ بپا کی گئی گزشتہ رات، اور جس انداز میں ہوا، اور جس طرح انلیجیٹیمیٹ حکومت نے یہ ظلم اور یہ قہر ڈھایا ہے نہتے لوگوں پر، مجھے کوئی حق نہیں پہنچتا کہ میں اس حکومت کے اندر بطور سول سرونٹ 38 کامن کا سول سرونٹ جو ہے وہ انفارمیشن ڈپارٹمنٹ کے اندر نوکری کروں. ان کا تعلق انفارمیشن گروپ سے ہے، اور آپ کو یاد ہوگا کہ جس وقت مرتضیٰ سولنگی صاحب کیئر ٹیکر انفارمیشن منسٹر تھے تو اس وقت انہوں نے ڈائریکٹر کے عہدے سے، انفارمیشن منسٹری کے اندر ڈائریکٹر کے عہدے سے سٹیپ ڈاؤن کیا تھا، اور اب انہوں نے سول سروس آف پاکستان سے ہی ریزگنیشن دے دیا ہے. اور انہوں نے کہا کہ ایسی نوکری سے، وہ کہتے ہیں نا کہ اس رزق سے موت اچھی جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی، اے طائر لاہوتی اس رزق سے بہت اچھی جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی. تو انہوں نے خود اپنے پر یعنی سول سروس سے استعفیٰ دے کے کاٹ دیے. آئی ہوپ کہ جو کچھ ہو رہا ہے، یہ رقم ہو رہا ہے، مورخ لکھ رہا ہے، اور ظاہر ہے جب تاریخ لکھی جائے گی تو یہ تاریخ سنہری حروف میں لکھی جائے گی، سیاہ حروف میں لکھی جائے گی، اور لوگ اس کو کیسے یاد رکھیں گے، یہ یقیناً اس تاریخ کو پڑھنے والے آنے والے دنوں میں
جو لوگ اس کو دیکھیں گے وہ خود ہی تعین بھی کر لیں گے. آئی ہوپ میری بات آپ تک پہنچی ہوگی. اگر پہنچ جائے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. چینل پہ نئے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا, بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.